عشق جيڪر نبي جو عشق محبت پيار وٺڻو ٿي نا قمبر شريف هليو سبحان الله لاڏا ته چئو لاڏا ته چئو سبحان الله شان وارو سيد ٿي جي تين قلب تي آنگو رکھي ته نبي جو عشق اچي وڃي بي شڪ اے وچارا سادڑا فقیر وچارا دستار نسا ڈاڑن سا نبی جو سنت سا سوارا اعلان کرے نہ با چھا کا بدو سی تے مجھے مرشد اسا کے تاج پرائے چھو سبحان اللہ خدا جو قسم بڑے شان وارو سیدا ڈاڈا تو سبحان اللہ چھو سبحان اللہ کراچی میں سائیں سا گڈ پیا چوں سفر میں سکرن کو پتا سے کہیں صاحب نماز بے پری جو ٹیم مجھے بے پری نماز سائیں پڑھی پہن کھا بعد میں سائیں نکتا توری پیٹرول پمپ تے ہلیا اوتے جیے بیٹھا تدہ تقریبا 10 11 تبلیغ جماعت وارا دیکھا تو تبلیغ جماعت ہاں ممڑے جو مہدرو ممڑے جو حیاتی سائیں فرمایا تو ننگر آئے جو سے گاڑی میں ننگر پہ فرم کھڑے جو بچا ننگر جو لگایو انہن کے بھی سائیں جو ویارو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ انہن کے ویارو انہن میں وری چاہتی دو ہے کڑو امیر ہوندو تو امیر امیر منا وڈو وڈو سائیں وری فرمایا تو ان وڈے کے موسی ویارو سبحان اللہ واکھے کاوڑ بھی لگے سائیں چے ویارو سبحان اللہ ہائے ہانے جڑی مل مانی کھائے دنگ کیو سائیں سان گڈ اساں سان گڈ مانی کھائے دنگ کیو دنگ کڑ کھا بعد سائیں ہتھ دھو تا اٹھن پیا اوے 10 یار آڈو وی تا چون سے اٹھو پو اگ میں مرید کرو سبحان اللہ مرشد حسین زندہ باد نمبر وارو سائیں زندہ باد مجھے مرشد کریم ذکر سمجھایو قلبت آنگوں رکھی اڈے سوتوں درگاہ شریف دی قلبت آنگوں رکھی ذکر سمجھایائیں سے تارے سائیں جڑے موکلان پیا چون پیا قبلا ہانے بسترا پھٹی تا کیو سب تجھے درگاہ تے پٹھکندا سے سبحان اللہ سبحان اللہ اج تائیں درگاہ شریف تے ایندا ہے ہاں سبحان اللہ واہ واہ ارے اللہ ہمارا جاتھو لنگھن نا سبحان اللہ خدا جو کو پہنچا تے پہنچا پر پراون کے بھی پہنچو بڑائے ہاں سبحان اللہ بے شک دادا سبحان اللہ چ سبحان اللہ ہائے ہائے ارے ہی تے پہنچو پاکستان نا پر مجا محبوب جدی مدینے ونجن سبحان اللہ نچے یہی سبحان اللہ جکے مدینے ویاہن انہن کے خبر آ تو اتے سیاڈی بھی گھنی ہوندی آ حکومت بھی تیز آ اٹے مانو گڈ ویہندان برداشت نہ کرنا سائیں باجا جا جماعت کثیر ویہن توری 30 40 50 60 70 80 تھی ونے بٹے بٹے سو مانو کی سبحان اللہ اچے سی آئی ڈی یارا گڈ کڈ لگا انہ تو بھی کئی صاحب جاتے مجا مرشد کریم رہن پیا جے جگہ تے سائیں جے پج لگا گا میں گاجو جھلیں بیٹھا ہیں مجھے مرشد کریم جو غلام عبدالقادر نال جو تو یا زندگی اوتے گزاری تھی پیدا بھی اوتے تھوار بھی گالا ہی دوا انہیں کنے سی آئی ڈی وارے کے جو دچو بیٹھو ہاں سبحان اللہ چہیں تو ہے چھو گڑو تھیا ہو اترا پٹ کرنا ڈھنوارا گال چاہے تو انہیں عبدالقادر عربی میں جسلا چھتا مرشد ازا ملایا ہے سبحان اللہ ارے بان کا وڈی جڑے سائیں سا ملیو ارے سائیں ہتھ دنس ہتھ جڑا کا بعد میں اربن جو دستورا ہتھ جڑا کا بعد میں سائیں کے بھاکر پائے چمی جن لگو وری بے دہاڑے تے گاڑی تے جو آیو تا کیلو نہ پجا بچڑا وٹھی آیو بچڑا وٹھی آیو اج سائیں سا ملائے تو جے ہن کے دعا کر اوڈو سائیں جی سی آئی ڈی بیو کرے پر سید جی نظر پس تے بچڑا بھی غلام کرے چھجے سبحان اللہ سبحان اللہ
تجھے کرے جے کے وہم جی بیماری آ ہلے جے کے وہم جی بیماری آ دسائی وڈ شرک آ بدت اے چھا کجے ما تو جوان کو پدڑو کرے دیدار کرے دسی تو دیدار کرے تو ون پو فیصلو پار کجائے اسا کڑے دا تو کہ جاؤ تو مرید تھی اسا پاڑ ہی گھڑاؤں سبحان اللہ چھپ چھو تھیو سبحان اللہ اسا کڑے دا تو کہ جاؤ تو سائیں جو مرید تھی نن کون دا چھی اسا پاڑ گھڑاؤں پر تو وچے چکر نہ دی ون سید جو دیدار کرے ون وہ فیصلو پاڑ کچے سبحان اللہ دل ہوا پچھ کے دعا کرے سبحان اللہ ایو مرشد حسین نے حسین ہی تھپو یہ کیا تھو حسین ہی تھپو یہ رد رہے ارے جے کے مرشد جے ہتھڑن سا مہرا لگی مرشد جے ہتھڑن سا مہرا لگی سبحان اللہ سائی جے فقیرن کے قلب تے مہر لگیا دنیا والا شاہ بھی چانو پھردا کدے کو نہیں اللہ مانو چندن ہڈی نہ ونو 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 مت مسئلہ جنو مت پھری ونو مت ائی تھی مجا مرشد کریم تقیر میں فرمایا فقیر تا کے موکلا مجھے کھارے جی کنی مچھی تو ریا جو پھرندی سبحان اللہ قران تقیر میں چوں سبحان اللہ ہا ہا مجا فقیر کنی مچھی چھرے تو خراب تھی دا سبحان اللہ ارے خراب چھو تھی دا ان دے کمبر والے پیر دی نظر لگل ہے ہاں سبحان اللہ ایو مرشد حسین نے حسین ہی تھپو لکی اچھو حسین ہی تھپو یہ رب ہے جے کا مرشد جے ہتھڑن سامو